خبرو کلے کلے سامان تیری آنے کولو بل کلے کولو بل کلے ہاں یا دل دار بدرا ما دھبیا تا مجھے پیرا ہاں ہی ہی سکتے تجا بارا سار سنگ بچے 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 جمالی موجودہ اور شاگرد ریوزا لکت المحرم جمالی کولر سرداری مقابلے پہلی مند میں میدان سے پتا مقابلے سختہ شروع ہوا تول دان کا تھا مراد جمال کو محرم جمالی شاگرد ہے تو جاوارا ہے کنبھارا ہاں اکی آرے کر ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Vamos, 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 vamos!
Thank you.